फ्रेड हाइल नामी एक शख्स है, बहुत बड़ा फिलासफर है, उसने एक जुमला कहा और खुद रिचर्ड डॉकिंस ने उसका एक जुमला नकल भी किया है अपनी इस किताब द गॉड डिल्यूजन के चैप्टर नंबर 4 में। और चैप्टर नंबर 4 में उसने मेन बाब ही यही बांधा है, द अल्टीमेट बोइंग 747। तो कहता है, तुम कह रहे हो बोइंग 747 खुद ब खुद बन गए, तो सबसे बड़ा बोइंग 747 तो खुद गॉड है, वो कैसे खुद ब खुद बन गया फिर? तो वो बात मैं इंशाल्लाह डिस्कस करता हूं, ये आखिरी वसवसा था उसका। तो बहरहाल फ्रेड हाइल का जो जुमला है, गोल्डन कोट, जबरदस्त, ये मैं लफ्ज ब लफ्ज पढ़ के सुनाता हूं, जो द गॉड डिल्यूजन में भी उसने नकल किया। Probability of life originating on earth is no greater than the chance that a hurricane sweeping through a scrapyard would have the luck to assemble a Boeing 747। फ्रेड हाइल कहता है कि इस बात का इम्कान कि जिंदगी खुद ब खुद जमीन पर पैदा हो गई, इससे ज्यादा इम्कान नहीं है कि कोई हवाई तूफान चले और वो कूड़े के ढेर से चीजें जमा करके तो एक 747 बोइंग तैयार करते। ये तो फिर भी हो सकता है, इससे ज्यादा मुश्किल फिनोमेना जो है वो जिंदगी का प्रोड्यूस होना है जमीन के ऊपर। और जाहिर है कि हमें तो कभी वहम भी नहीं आएगा। मैं कहता हूं, इवन मैं ये दावा करूं कि ये बाल पॉइंट खुद ब खुद बन गई है, इसमें स्प्रिंग लोडेड जो ये इसकी निब मौजूद है और इसके अंदर जो स्याही है ये पूरी प्लास्टिक की, और ये पूरा क्लिक सिस्टम है इसके अंदर मैकेनिकल, ये खुद ब खुद बन गया। तो कोई पागल बेवकूफ आदमी भी मेरी स्टेटमेंट नहीं मानेगा। तो इतना कंप्लेक्स सिस्टम खुद ब खुद बन गया। तो वो फ्रेड हाइल ने बड़ी जबरदस्त बात की कि 747 बोइंग तैयारा खुद ब खुद कूड़े के ढेर से कचरा इकट्ठा करे, तूफान चले, अंधेरी चले, और वो एक 747 जो एक साल में तैयार होता है, बोइंग कंपनी एक साल में तैयार करती है, कितनी मेहनत के साथ, वो खुद ब खुद बन जाए। तो ये तो फिर भी पॉसिबल हो सकता है, लेकिन इंसान का पैदा होना जानदार का रूए अर्ज पे, उसकी प्रोबेबिलिटी इससे भी कम है। लेकिन रिचर्ड डॉकिंस ने बजाय उसकी ये बात मानने के उसका मजाक उड़ाया और उसने कहा कि फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट हम एग्री करते हैं कि 747 कभी भी खुद नहीं बन सकता, इतनी मेहनत से तैयारा बनता है। तो फिर उसने आगे से वो शैतानत वाला सवाल किया, उसने कहा सबसे बड़ा बोइंग 747 तो खुद गॉड है। ये जिंदगी इतनी कॉम्प्लेक्स है कि बगैर किसी के बनाए ना अंडा बन सकता है ना कोई जिंदा जानदार। ये इतनी पेचीदा और कॉम्प्लेक्स जिंदगी है, ये बगैर किसी के बनाए नहीं बन सकती। तो इसको बनाने वाला तो इससे भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स होगा। फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट बात बड़ी जबरदस्त है, इसको बनाने वाला तो इससे भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स होगा। वो खुद ब खुद अगर बन सकता है तो जिंदगी भी खुद ब खुद बन सकती है। तो हम कहते हैं कि फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट हम भी एग्री करते हैं कि हम जिस क्रिएटर की बात कर रहे हैं, बिल फर्ज उसको भी किसी ने बनाया है, किसी ऐसे क्रिएटर ने जो उससे बड़ा अल्टीमेट बोइंग 747 है। तो फिर जिसने इस क्रिएटर को बनाया उसको भी फिर किसी ने बनाया होगा, और जिसने उसको बनाया उसको भी किसी ने बनाया होगा। तो ये एक फिक्टोरियल प्रॉब्लम शुरू हो जाएगा इनफिनिट तक, तो उसके बनाने वाले को भी किसी ने बनाया, उसके बनाने वाले को भी किसी ने बनाया। तो इसका तो एंड ही कोई नहीं होगा, जबकि दूसरे एंड पे रियलिटी है कि हम सब मौजूद हैं। ये थ्योरी नहीं है, हम सब मौजूद हैं, हमारा क्रिएटर है। अच्छा, हमारे क्रिएटर का भी कोई क्रिएटर, उसका भी कोई क्रिएटर, उसका भी कोई क्रिएटर, तो ये बात कहीं रुकेगी नहीं। मैथमेटिकली ये रॉन्ग स्टेटमेंट और इलॉजिकल एक फंक्शन बन जाएगा, सवाए इसके कि ये बात मान ली जाए कि कोई एक क्रिएटर ऐसा है कि जिससे पहले कोई क्रिएटर नहीं था, वो था हमेशा से, और उससे ये सारी की सारी चीजें ओरिजिनेट हुई। तभी तो ये इक्वेशन मुकम्मल होगी कि हमारे बनाने वाले को किसी ने बनाया, उसको किसी ने बनाया, उसी ने किसी। तो अल्टीमेटली किसी एक क्रिएटर तक हम पहुंचेंगे कि जिसे किसी ने ना बनाया हो, तभी ये इक्वेशन मुकम्मल होगी। तो भाई वही तो है लम यलिद वलम यूलद, जो किसी से जना नहीं गया, लम यलिद वलम यूलद। और कुर्बान जाऊं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक़ुन अलैहि हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक जमाना आएगा कि लोग आपस में यहां तक सवाल करेंगे कि ये कायनात अगर अल्लाह ने बनाई है तो अल्लाह को किसने बनाया है। तो रिचर्ड डॉकिंस की किताब पढ़ के तो मुझे वो यकीन आया कि वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया था। और एक और हदीस बुखारी और मुस्लिम की है, उसमें आया कि शैतान आता है इंसान के पास, वो कहता है ये चीज किसने बनाई, ये किसने बनाई। अल्टीमेटली पूछता है अल्लाह को किसने बनाया। जब ये कहे तो तुम कहो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और अल्लाह की पनाह हासिल कर लो। लेकिन इसका एक तुर्क सही सनद के साथ सुनन नबी दाऊद में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 4723 और सुनन निसाई अल कुबरा में 10497 नंबर हदीस है। बेहतरीन यही हदीस है कि शैतान आके सवाल करता है, तो उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम कहो फकूलू अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तुम कहो कि उसने बनाया है मुझे, जो अकेला है, उसका कोई सानी नहीं है, बेनियाज है।
نہ اس نے کسی کو جنا، نہ وہ خود کسی سے جنا گیا، اور اس کی برابری کا، اس کی ٹکر کا کوئی نہیں ہے. یہ سورۃ الاخلاص جو ٹچ سٹون آف تھیولوجی ہے. توحید کا سمجھ لیں کسوٹی، جو یہ گولڈ سمتھ سنیاروں کے پاس کسوٹی ہوتی ہے نا، ٹچ سٹون آف تھیولوجی سورہ اخلاص ہے. تو تم یہ سورہ اخلاص پڑھ دیا کرو. اور ایک اور حدیث بخاری اور مسلم کی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شیطان یہ وسوسہ دلائے تو کہا کرو آمنت باللہ ورسولہ، میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. اب یہ کہنا تو بڑا سادہ سا جملہ ہے، لیکن اس کے پیچھے کیا فلسفی ہے کہ دنیا میں ہزاروں پیغمبر آئے، رپورٹ ہوئے مختلف علاقوں میں، اور ہزاروں پیغمبر ایک ہی بات کرتے رہے کہ آخرت کا دن ہے، ہمیں پیدا کرنے والا ایک اللہ ہے جو اچھائی سے خوش ہوتا ہے، برائی سے ناراض ہوتا ہے، دنیا میں کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو، اس کے احکامات کی پیروی کرو. تمام انبیاء ایک ہی دعوت دیتے آئے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہم نے ہر قوم میں کوئی نہ کوئی پیغمبر بھیجا ایک ہی دعوت کے ساتھ کہ اللہ کی عبادت کرو اور اجتناب کرو طاغوت سے. ہزاروں پیغمبر ایک ہی بات کرتے آئے. بھائیو یہ اتنا بڑا اتفاق کیسے ہو سکتا ہے کہ ہزاروں پیغمبر ایک ہی بات کریں؟ اگر معاذ اللہ استغفر اللہ ان کا نظریہ اپنے آپ کو پروموٹ کرنا ہو تو ہر ایک نیا کنسپٹ لے کے آئے. ہزاروں پیغمبروں کا ایک بات کرنا خود اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی ایک بہت بڑی دلیل ہے. اور پھر ان کا کریکٹر کہ وہ پیغمبر ایسے ہیں کہ پوری قوم ان کے کریکٹر کو ماننے والی. ہزاروں پیغمبر مختلف قوموں میں ہر جگہ ان کا کریکٹر ایک اور سب ایک بات کریں، اتنا بڑا حسن اتفاق کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی تو زیرو پروبیبلٹی ہے. تو اب آپ کو بات سمجھ آئی بخاری اور مسلم کی کہ جب شیطان وسوسہ دلائے تو کہو آمنت باللہ ورسولہ، میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے رسولوں پر. ہزاروں سچے پیغمبر جھوٹی بات نہیں کرتے جن کا کریکٹر انسانیت نے مانا ہوا ہے. اللہ. تو یہ لاجیکلی وسوسہ کل ہوا. اب آخری 4-5 منٹ میں ضمناً میں وہ بات بھی ایڈریس کر دوں. یہ بھی وسوسہ دیا جاتا ہے کہ بتاؤ کہ کیا اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ کا کوئی الہ پیدا کر سکتا ہے؟ یہ سوال ہوتا ہے. یا اللہ تعالیٰ چاہے کوئی ایک پتھر ایسا بنا سکتا ہے جسے خود نہ اٹھا سکے؟ اس کا جواب کیا دیا جائے؟ تو بھائیو بائی ڈیفینیشن یہ سوالات ہی غلط ہیں. اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بتائیے جب آپ کے ابو جان کی آپ کی امی جان کے ساتھ پہلی شادی ہوئی تھی اس وقت آپ کی عمر کتنی تھی؟ تو آپ کہیں گے تو سوال ہی غلط ہے جناب، اللاجیکل سوال، میری عمر کہاں سے ہونی تھی؟ اور اس کو علم الکلام میں کہا جاتا ہے محال. اس طرح کے جو اللاجیکل کوسچن ہے اس کو کہا جاتا ہے محال. یہ بائی ڈیفینیشن ہی غلط ہے. کیوں؟ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ کیا اس بات پر قادر ہے کہ اپنے ساتھ کا کوئی اور الہ پیدا کر لے، تو ہم کہیں گے کہ بھائی یہ سوال ہی اللاجیکل ہے، اس لیے کہ جو پیدا ہوگا وہ الہ تو ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو مخلوق ہوگا. خالق کی تو ڈیفینیشن ہی یہی ہے، لم یلد ولم یولد، وہ اوریجن ہو. تو اللہ تعالیٰ کیا اور کوئی الہ پیدا کر سکتا ہے؟ تو ہم کہیں گے یہ سوال ہی غلط ہے، یہ محال ہے. اب اس کو کہنا کہ اللہ کی قدرت میں داخل نہیں، بھائی یہ سوال ہی غلط ہے. اچھا اسی طریقے سے کیا اللہ تعالیٰ کوئی ایسا پتھر بنا سکتا ہے جس کو خود نہ اٹھا سکے؟ تو ہم کہیں گے یہ بائی ڈیفینیشن ہی سوال غلط ہے. خود نہیں اٹھا سکتا تو وہ الہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا وہ کہتے ہیں اگر وہ بنا نہیں سکتا تو پھر الہ، تو یہ سوال ہی غلط ہو جائے گا. کوئی بھی چیز الہ کی کیپیبلٹی سے باہر نہیں ہو سکتی، اس کے قابو سے باہر نہیں. ان اللہ علی کل شیء قدیر. تو یہ سوال اس کے جواب میں ہم کہیں گے محال ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی کسی کو پیغمبر بنا کے بھیج سکتا ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ محال ہے. کیوں؟ قرآن پاک نے فیصلہ کر دیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. خاتم بھی ہے اور خاتم بھی ہے، دونوں چیزیں قرآن میں بھی حدیث میں بھی آیا. تو اب یہ خاتم نبوت کی ڈیفینیشن کے منافی ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کوئی اور پیغمبر بھیج دے. انہیں جی اللہ تعالیٰ چاہے تو کر سکتا ہے، تو ہم کہیں گے نہیں. کیوں؟ قرآن میں آیا لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلمات نہیں بدلتے. جو کلمات بدل دے وہ اللہ نہیں ہے، اور جو اللہ ہے وہ کلمات نہیں بدلتا. جو جھوٹ بولے وہ اللہ نہیں ہے، اور جو اللہ ہے وہ جھوٹ بولتا نہیں ہے. کوئی بھی نٹوریس کوالٹی اللہ تعالیٰ کے ساتھ منسوب نہیں کی جا سکتی. کیا اللہ تعالیٰ جھوٹ بولنے پر قادر ہے؟ ہم کہیں گے کہ یہ سوال ہی غلط ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے کیا اللہ تعالیٰ چاہے تو موسیٰ علیہ السلام کو دوزخ میں اور فرعون کو جنت میں بھیج دے؟ تو ہم کہیں گے محال ہے. تو یہ ہوگی محال کی ٹرم. اور دوسری ٹرم ہے مقدور، اس کے اپوزٹ. مقدور ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت میں چیزیں داخل ہیں چاہے اس نے نہ کی ہوں. مثلا اگر کوئی شخص کہے کیا اللہ تعالیٰ ایسی سیڑھی بنا سکتا ہے جس سے ہم آسمان پہ چڑھ جائیں؟ تو ہم کہیں گے ہاں بنا سکتا ہے، اگرچہ اس نے بنائی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ چاہے تو آگ کو ٹھنڈا کر سکتا ہے، بالکل کر سکتا ہے. عموماً نہیں ہوتی لیکن جب چاہے کر سکتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے لیے کی. تو فزیکل فینومینا آف نیچر جتنے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں، جب چاہے اللہ تعالیٰ ان کو توڑ سکتا ہے جس وقت چاہے.
ہمیں نیند سے بے نیاز کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے، جنت میں کرے گا، وہاں نیند نہیں ہے، جنت میں رات نہیں ہے۔ پیشاب سے بھی بے نیاز کر دے گا، صحیح مسلم میں حدیث ہے خوشبودار ڈکار آئے گی سارا کھانا ہضم، پیشاب کی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ تو یہ سارے فزیکل فینومینا آف نیچر، اللہ تعالیٰ ان فینومیناز کا پابند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ جب چاہے ان کو توڑ سکتا ہے، یہ تمام چیزیں مقدور ہیں۔ تو محال اور مقدور کا فرق سمجھ آ گیا؟ میرے خیال ہے اتنا ہی کافی ہے، باقی جتنی چیزیں ہیں وہ ساری باتیں ایڈریس کی جائیں تو گھنٹوں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔